دوستو، حضرت فاطمہ کی شادی کے تیسرے دن جب ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیٹی کو لینے گئے تو آپ نے اپنی بیٹی سے ارشاد فرمایا کہ بیٹی فاطمہ چلیں۔ تو حضرت فاطمہ عرض کرنے لگیں کہ یا رسول اللہ، آپ میرے والد بھی ہیں، آپ نبی بھی ہیں، میری اتنی جرت نہیں کہ میں آپ کو انکار کر سکوں، لیکن میں نے آپ سے ہی سنا ہے کہ اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر مت نکلنا۔ اگر آپ مجھے اجازت دیں، حضرت علی ابھی گھر میں موجود نہیں ہے، کیا میں ان کا انتظار کر لوں؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ جواب سنا اپنی بیٹی کا تو ان کی آنکھوں سے زاروں قطار آنسو بہنے لگے۔